میرے شوہر کا انتقال ہوا تو علاج کے پیسے نہ تھے, اب اخراجات اٹھانے والا کوئی نہ تھا. اخوت اور میرا سفر یہیں سے شروع ہوتا ہے. फैसला किया कि न भीख मांगूंगी, न खैरात लूंगी और न ही किसी रिश्तेदार का दरवाजा खटखटाऊंगी. उखुवत के कर्ज़े हसन प्रोग्राम से अंधेरों में रोशनी भरने लगी. एक सिलाई मशीन और कढ़ाई के काम से यह सिलसिला शुरू हुआ. پہلے قرضے کی ادائیگی پر دوسرا قرضہ لیا اور کلی سے پھول اور پھول سے گلشن تک کا سفر آسان بنایا. پہلے میری بیٹیاں اور پھر میرے علاقے کی کچھ اور بیٹیاں میرے دست و بازو بنی. دن بدلنے لگے اور اس کے ساتھ میرا گھر اور میرے بچوں کی آنکھوں کی روشنی بھی. الحمدللہ آج میں خود اخوت کی ڈونر ہوں. رب کریم کا شکر اور اخوت کا شکریہ. اخوت مواخات مدینہ کی درخشاں روایت کی پیروی کا نام ہے. آپ چاہیں تو قرض حسن کے علاوہ اخوت کالج اور یونیورسٹی کی تعمیر میں ہمارا ساتھ دے سکتے ہیں.